أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अच्छा यहाँ पे मरीदन अब हुआ फिर मैंने अय्याम उखर। ठीक है, ये वक्फन और वसलन साकिल मौसूल है, ये हम तिलावत करते हुए देख लेंगे। आगे है फिदयतुन ताआमु मिस्कीन। मिल गया। जी बाजी मिल गया। अच्छा, यहाँ पे आपके मुसफ़ पे वक्फ लगा हुआ होगा फिदयतुन ताआमु मिस्कीन पे। जी बाजी लगा हुआ है। हाँ, यहाँ पे वक्फ ना कीजिएगा, ठीक है, हम लोग इसको वसल करके पढ़ेंगे। ठीक है। ठीक है। बाजी पीछे जो उखर है यहाँ पर भी वक्फ नहीं करना, नहीं ये नहीं, वहां यहाँ पे पर कर भी। लीजिएगा। ठीक है, वहां पे अय्याम ठीक है। मादूदात पे भी कर लीजिएगा, और फिर फमन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफरिन फाइदतुम मिन अय्यामिन उखर पे भी कर लीजिएगा। आगे सिर्फ मिस्कीन पे नहीं करना, और फिर फहुवा खैरुल्लाह पे भी कर लेंगे। ठीक है, वअन तसुम्मू खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून पे भी कर लेंगे। सिर्फ ठीक है मिस्कीन पे नहीं बाजी। करेंगे, बाकी हर जगह जहां जहां लगा हुआ है वहां पे वक्फ कर लेंगे। ठीक है। जी बाजी। अच्छा, पहले इसको समझे फिर इंशाल्लाह इसको लिखते हैं। कहते हैं क़राअ नाफ़िअ वब्न ज़कवान व अबू जाफर। नाफिर अबू जाफर मिलके कौन बनाते थे? मदनियान। मदनियान। ठीक है, सो कहते हैं मदनियान और अबू जाफर ने क्या करना है, वो सॉरी मदनियान और इब्न ज़कवान ने, ठीक है, मदनियान और इब्न ज़कवान ने क्या करना है, बिहज़्फ़ि तनवीन। ठीक है, तनवीन को हज़फ कर देना है। अब फिदयतुन ठीक की है। तनवीन को हज़फ करें तो क्या बन जाएगा? फिदिया। नहीं नहीं, तनवीन का मतलब फिदिया बताइए नहीं, तो। तनवीन का नून को हज़फ कर दें, फिदियतु, वेरी गुड। ठीक है, क्या बन ठीक है। जाएगा? फिदिया। फिदिया तो। फिदिया फिदियतु तो। बन जाएगा। और क्या कहता है, वजर ताम, ताम को जर दे दे। ताम को जर देंगे तो क्या बन जाएगा? तो तामी। आमी। तामी, वेरी गुड। मैंने कल बताया था ना, अगर नस्ब बोले तो आखिरी हर्फ पे फतहा, जबरन फतहा। फतहा। फतहा तो लगाएंगे। जबर होगी। अगर वो रफ़ बोले तो आखिरी हर्फ पे जर होगी। जम्मा। ओ बम्मा। सॉरी, दम्मा पेश होगा, होगी, पेश। पेश हो गया। और अगर वो जर या खफ्त बोले तो आखिरी हर्फ पे कसरा। जेर होगी। कसरा होगी। जेर करनी। सो बन गया फिदयतु तामी। और क्या कहता है, वजमउ मसाकीन। ठीक है, मिस्कीन की जमा क्या होती है? मसाकिन। मसाकीन। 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 ठीक है, यानी वो फतह नून, नून को फतहा दे देनी है, और बगैर तनवीन के। पहले वो था ना मिस्कीन, निन था। ना। हाँ, तो क्या क्या नून पे जबर दे दे, बगैर तनवीन के, तो मसाकी ना हो गया। ना, नून पे जबर आ गया। हाँ ठीक है, अभी तक लिखे ना, अभी पहले इसको समझे फिर इंशाल्लाह लिखेंगे। सो नाफे इब्न तकवान और अबू जाफर यानी मदनियान और इब्न तकवान ने पढ़ना है फिदियतु तामी मसाकीना। इतनी बात समझ आ गई? जी बाजी। मीम जी। को भी हम्म, जबर दे देंगे ना, मसा मिस्कीन आता वो मसाकीना हो जाएगा। मसाकीना हो जाएगा, ये जमा का सीगा हो जाएगा ना। सो मिस्कीन से मसाकीन, अब मसाकीन बना जमा। और जमा के सीगे में वो कहते हैं नून पे, आखिरी हर्फ पे जो नून आ रहा है उस पे जबर दे दे बगैर तनवीन के, सो मसाकीन ना। ठीक है। जी। ऊना इना वाली साउंड आ जाएगी। ठीक है। हाँ, राबे के लिए फिदियतु तामी मसाकीना। हम्म। अच्छा, फिर वो क्या कहते हैं, वल बाकून। अब बाकून का तो हमें मालूम है ना क्या करना है, उन्होंने फिदियतुन पढ़ना है तनवीन के साथ। ठीक है, तामू पढ़ना है, रफ ताम। ठीक है, और मिस्कीन को यानी मुफरद के सीगे के साथ, इफराद के सीगे के साथ पढ़ना है ना। ये बाकी सबका हो गया। कहते हैं लेकिन इल्ला हिशामन, हिशाम के लिए आपने बाकी सारा तो वैसा का वैसा पढ़ना है बाकून के जैसा, मगर उनके लिए फकरा बिजमई मसाकीन का क़िराअत मसाकीन नाफ़िअ बस व उनके लिए मुम्मा। पढ़ना है। हाँ, बाकी तो उन्होंने बाकी सबके जैसा पढ़ना है, लेकिन सिर्फ मिस्कीन कलमा को कैसा पढ़ना है? मसाकीन जमा की फॉर्म में है। मसाकीन। मसाक। हाँ, बाकी जो है फिदिया और ताआम उनका बाकियों के जैसा होगा। सिर्फ किस जगह पे वो मदनियान और इब्न ज़कवान का साथ देंगे? मसाकीन में।
आखिरी कलमा के मसाकीन। मसाकीन कलमा पे। सो इट्स मीन फिदियतु ताआम पे मदनियान और इब्न ज़कवान का इख्तिलाफ है, और मसाकीन पे मदनियान और शामी का इख्तिलाफ है। कह सकते हैं हम। हम्म। अपने इस ज़ुबान को तरह क्यों से शामिल नहीं किया था? दोबारा। कि फिदियतु ताआम में मदनियान और इब्न ज़कवान का इख्तिलाफ है, और मसाकीन पे मदनियान और शामी का इख्तिलाफ है। क्या ऐसा बोला जा सकता है? जी हाँ जी। बजी। इरम। मिस इब्ने ज़कवान को क्यों नहीं? मसाकीन, वो भी तो मसाकीन ही नहीं पढ़ते। तो शामी कौन है? ये शाम और इब्न ज़कवान नहीं है? हाँ जी, सही। ठीक है। ठीक है। सो फिदियतु ताआमी, फिदियतु ताआमी पढ़ेंगे मदनियान और इब्न ज़कवान, और मसाकीना पढ़ेंगे मदनियान और शामी। शामी। तो अब इसको जैसे मर्जी अरेंज कर ले, मैंने आपको इख्तिलाफ समझा दिया है। अफजल जो बाजी बाकून ये है वो जो सिंपल पढ़ेंगे। हाँ, बाकुन तो सिंपल पढ़ेंगे बिल्कुल। फिदियतु एक दफा दोबारा रिपीट कर देंगे ताकि मैं लिख हाँ, लिखूं। फिदियतु ताआमी, ये पढ़ेंगे मदनियान और इब्न ज़कवान, और मसाकीना में मदनियान और शामी, यानी पूरा शामी आ गया है, शाम और इब्न ज़कवान दोनों। लिख लिया सबने? जी मिस, लिख लिया। आगे है फमन ततव्वा। कहते करा अल असहाब, असहाब ने पढ़ना है बिल या अतहतिया, यानी क्या पढ़ेंगे? फमन। फमन यत्तवा। हाँ, फमन या के साथ। यत्तव्वा। हाँ, अभी तक पूरा तो नहीं देखे। हाँ चले, ऐसे ऐसे देखे। क्या पढ़ेंगे? या तहतिया के साथ मा तशदीद ता, ता पे क्या लगा देनी है? तशदीद। दीद। तशदीद। तशदीद। वो इस्कान आइन, और आइन पे क्या लगा देनी है? सुकून। जज्म। सकिन। सुकून लगा सुकून। आइन देनी। को साकिन कर दें। ये पीछे भी और आया हुआ है। हाँ, लेकिन वहां पे जी असहाब और याकूब थे, ठीक है, यहाँ पे याकूब नहीं है, सही है। जी। ठीक हो। यहाँ पे सिर्फ असहाब है। सो फमन यत्तव्वा, लिख लीजिए, और खलफ का अदन गुन्ना भी मार्क कर लीजिएगा, ठीक। जी। त्वा के ऊपर तशदीद और वाव को साकिन कर देंगे। वाव को नहीं, आइन को, इसकान आइन, ध्यान से। ठीक है। आइन। ये पढ़ेंगे कौन कौन? हाँ, असहाब। करा असहाब बस। वैसे एक और बात भी आपने भी कही है, वो भी मार्क कर लीजिएगा। वो क्या हाँ, है? खलफ का अदन गुन्ना, फमन यत्तव्वा। तो ये हो गया। जी मिस। जी बाजी। जी। ये रास्ता।
چلیں آگے چلیں. جی باجی جی. وہ کہتے ہیں خیرن کا حکم، فہوا کا حکم، خیرن کا حکم. کہتے ہیں کہ یہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ کو معلوم نہ ہو، سب کا حکم آپ کو معلوم ہے، آپ کر لیں گے. چلیں جی، اگلا ہے القرآن کلمہ. پورے قرآن میں جہاں پہ بھی قرآن کلمہ آئے گا نا وہاں پہ مکی نقل الحرکہ کرتے ہیں. ٹھیک ہے؟ پورے قرآن میں جہاں پہ بھی قرآن کلمہ آئے گا وہاں پہ مکی کیا کریں گے؟ نقل الحرکات. نقل الحرکہ. نقل الحرکہ. باجی پھر اس کے ساتھ ورش کا مد بدل ہوگا نا؟ اوہ مد بدل. اچھا جی، لکھیں ذرا مد بدل کی کہانی. جب بھی مد بدل سے ماقبل صحیح ساکن آئے نا اسی کلمہ میں، جب بھی مد بدل سے ماقبل صحیح ساکن آئے اسی کلمہ میں، تو وہاں پہ مد بدل نہیں ہوتی. ٹھیک ہے؟ صحیح ہے. کیا بولا میں نے؟ مد بدل سے ماقبل صحیح ساکن اسی کلمے میں آئے، وہاں مد بدل نہیں ہو. وہاں مد بدل نہیں ہوگی. جیسے دیکھیں قرآن، دیکھیں آ مد بدل ہے، اس سے ماقبل را صحیح ساکن ہے یا غیر صحیح ہے؟ صحیح صحیح ساکن ہے ساکن ہے. نا. ٹھیک ہے. جیسے ہے مسئولہ، مسئولہ. اب دیکھیں او مد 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 بدل ہے، اس سے ماقبل سین کیسا ہے؟ صحیح ساکن ہے یا غیر صحیح ساکن ہے؟ صحیح ساکن ہے. چلے. اسی طرح مذءومن، مد یہاں پہ دال صحیح ساکن آ رہا ہے نا. جی جی. مد مذءومن. جی جی. چلے. سو جب بھی مد بدل سے ماقبل صحیح ساکن آئے گا اسی کلمہ میں تو وہاں پہ مد بدل نہیں ہوگا. نہیں ہوگی. اسی کلمہ میں ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے؟ مد بدل سے ماقبل صحیح ساکن اسی کلمے میں ہوگا، اگر اس کلمے میں نہیں ہے تو پھر تو پھر ہم غلط مد ہے. بدل جیسے کر اب دیں من آمنا، من آمنا کرتے ہیں نا مد بدل آمنا. گے. جی ہم. جی جی. سب تک دیکھیں ہم نے مد بدل سے مستثنا دو کلمات دیکھ لیے، یؤاخذ اور اسرائیل. اور ایک مستثنا قاعدہ دیکھ لیا کہ جب بھی مد بدل سے ماقبل صحیح ساکن آئے گا تو ہم نے مد بدل نہیں کریں گے. ایک اور مستثنا قاعدہ بھی ہم نے پڑھا ہے لیکن آپ لوگوں نے مجھ سے پوچھا نہیں تھا. ابھی لاسٹ ہی لیسن میں آپ نے دعا آ پہ وقف کیا تھا یا ندا آ پہ کیا تھا؟ کیا تھا میں ندا آ ندا پہ آ کیا تھا. ٹھیک ہے؟ اب مجھے ندا بتائیں دعا آپ کی. آ، ندا آ، مد بدل آ کی رہی ہے ساؤنڈ نہیں ساؤنڈ ہے؟ میں جی آ رہی جی ہے ہے نا؟ لیکن آپ لوگوں نے مد بدل کی یا نہیں کی؟ نہیں نہیں کی نہیں. نہیں کی. ٹھیک ہے. سو دعا آ، ندا آ، ما آ، سما آ. تو وہ مد بدل جو وقفاً تنوین کی وجہ سے بنے یا دو زبر کی وجہ سے بنے، ایسے کہہ لیں. وہ مد بدل جو وقفاً، تنوین کی وجہ سے بنے. ہاں، دو زبر کی وجہ سے بنے. ہر تنوین کی وجہ سے تو نہیں بنتی ہوتی نا، زیادہ ٹھیک اسپیسیفائی ہے کرنا. ایک اور ورڈ بولوں؟ منصوب منون. جی. ٹھیک ہے؟ منصوب یعنی زبر اور منون یعنی تنوین. ٹھیک ہے؟
سو وہ مد بدل جو کس کی وجہ سے بنے؟ منصوب منون کی وجہ سے بن رہی ہو. منصوب منصوب منون کی وجہ سے بن رہی. جی ورنہ دو زبر یاد رکھ لیں کہ وہ مد بدل جو دو زبر کی وجہ سے بن رہی ہے وہاں پہ وقفاً مد بدل کینسل ہو جاتی ہے، نہیں ہوتی. کینسل ہو جاتی ہے، نہیں ہوتی ہے. مد بدل سے 4 کلمات مستثنا ہے، 4 قواعد. آپ سمجھے ہماری آدھی کہانی کمپلیٹ ہو گئی ہے نا مد بدل کی. ہوں. چلیں اگلا انشاءاللہ میں آپ کو مد بدل کا قاعدہ کروا دوں گی ڈیٹیل میں. باجی یہ مد بدل وقفن کی بات ہو رہی تھی نا، میرا نیٹ ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا. کیونکہ دو زبر پہ وقفہ نہیں مد بدل بنتی ہے نا، مثلاً تو نہیں بنتی ہوتی نا. ہاں جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چلیں سو یہ القرآن ہو گیا ہمارا. پھر آگے ہے الیسر اور عسر. جب یہ یسر اور عسر سے ریلیٹڈ کلمات آتے ہیں نا، ابو جعفر نے سین کو ضمہ دینی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک سین کو ضمہ دیں. الجسور الیسورا اور العسور. العسورا. شاباش. آگے ہے وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ. کہتا قرأ ابو جعفر و یعقوب. کس کس کا اختلاف ہے؟ ابو جعفر اور یعقوب. یعقوب کا. کہتا بفتح الکاف، کاف پہ فتحہ ڈال دیں. وتشدید المیم، اور میم پہ تشدید ڈال دیں. باجی شعبہ کا نہیں، قرا شعبہ و یعقوب. میں نے کیا بولا؟ آپ نے ابو جعفر و یعقوب شاید بولا. اچھا بس اوپر ابو جعفر لکھا ہوتا نا. ہاں قرأ شعبہ و یعقوب، شعبہ اور یعقوب کا اختلاف ہے. ٹھیک ہے. ہاں وہی میں کہہ رہی تو ابو جعفر لکھا ہوا. ہاں بس منہ سے سلپ ہو گیا ہوگا. قرأ شعبہ و یعقوب. زکام ہوا نا، ذہن پہ چڑھا ہوا ہے. قرأ شعبہ و یعقوب، شعبہ اور یعقوب نے پڑھا ہے بفتح الکاف و تشدید المیم. تو کیسے بن جائے گا؟ وَلِتُكَمِّلُوا وَلِتُكَمِّلُوا. تُكَمِّلُوا الْعِدَّةَ. شاباش. وَلِتُكَمِّلُوا الْعِدَّةَ. آگے ہے وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ. کیا ہے؟ رقق ورشن ترقیق ترقیق ہو ہو رہا. رہا ہے. ہاں بالکل ہے قرآن. وَلِتُكَبِّرُوا. اب وہ کہتے ہیں ترقیق ہو رہا کہتے ہوئے آپ نے لفظ جلالہ کو باریک نہیں کر دینا. ٹھیک ہے. وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ سے را کو باریک کیجیے گا، لام جلالہ کو باریک نہیں کرنا. نہیں کرنا. نہیں کرنا. ٹھیک ہے. باجی یہ ورڈ وَلِتُكَمِّلُوا ہو جائے گا نا، جی. کاف کے اوپر زبر اور میم زبر. وَلِتُكَمِّلُوا الْعِدَّةَ. چلیے آگے ہے الداعی اذا دعان. مل گیا؟ جی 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 مل گیا. اچھا اب یہاں پہ نا دعان پہ وقف نہیں کرنا، ہم نے ملا کے پڑھنا ہے. صحیح ہے. جی. ٹھیک ہے. ہاں اختلاف میں ہم کو وصلاً وقفاً کا لکھواؤں گے، لیکن ہم پڑھیں گے ملا کے. ہم پڑھیں گے اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون. صحیح ہے. ہوں. جی باجی. باجی ایک چیز پوچھو، جو ہوں پچھلی آیت تھی آیا نمبر 185 میں، اس میں تو سارا ہی جہاں پہ وقف ہو رہا ہے وہاں پہ ہم کریں گے نا. جی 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 جی. جہاں وصل آئے گا وہاں پہ میں بتا دیا کروں گی کہ یہاں وصل کر لیجیے گا. اصل میں وہ ضروری نہیں ہے، لیکن ہماری باجی نے ویسے پڑھایا نا تو میں آپ لوگوں کو بھی ویسے ہی پڑھاتی ہوں. اقرأ کما علمتم، ویسے پڑھو جیسے تمہیں پڑھایا گیا ہے. چلیں آگے ہے الداعی اذا دعان. اب پہلے اس کو سمجھیے گا پھر لکھیے گا. ٹھیک ہے. کہتے قرأ ورش و ابو عمر و ابو جعفر، یعنی ورش بصیر ابو جعفر نے بِإِثْبَاتِ الْيَا فِيهِمَا، ان دونوں میں یا کا اثبات کیا ہے. کن دونوں میں؟ داعی اذا دعا. داعی اور دعانی میں. ہاں داعی میں اور دعانی میں. داعی میں اور الداعی اور دعانی. ہم، الدعانی.
تو ادعی میں بھی اثبات الیا یعنی یا کو ثابت رکھ کے پڑھا ہے، جیسا آپ لوگوں نے پڑھا تھا نا پیچھے ابن کثیر کے لیے پڑھا تھا، نہیں پیچھے ابن کثیر کے لیے نہیں، یعقوب کے لیے پڑھا تھا، یقوب کے جی فرہبونی، ہے جی نا؟ نی جی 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 ہاں یا لگنی یا لگائی تھی، فتقونی، یا لگائی تھی، ہے نا؟ پیچھے جی اور اس طرح جی یعقوب کے لیے پڑھا تھا تکفرونی، ہے نا؟ جی ہوں تو اس کو کہتے ہیں اثبات الیا، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس اثبات بات الیا، کا ہاں یعنی یا کو ثابت رکھ کے پڑھنا، اور اس کا اپوزٹ ہوتا ہے حذف الیا، اس کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے؟ حذف حذف الیا الیا. حذف الیا. تو کہتے ہیں قرأ ورش و ابو عمر و ابو جعفر، ان تینوں نے کیا کرنا ہے؟ بِإِثْبَاتِ الیا فیہما، فیہما، ہما کا مطلب ہے دونوں، ہما کا کیا مطلب ہے؟ دونوں. دونوں دونوں. کہتے ہیں ان دونوں میں ورش، بصری اور ابو جعفر نے اس بات الیا کیا ہے فی الوصل، صرف وصل میں، دون الوقف، وقف کے علاوہ، یعنی وقف میں اس بات نہیں کرنا، صرف کب اس بات کرنا ہے؟ وقف میں، وصل وصلن میں وصل میں. وصل میں. شاباش. سو ہو گیا ورش، بصری ابو جعفر. بصری اور ابو جعفر. جی انہوں نے کیا کرنا ہے؟ وصلن، اثبات الیا. اثبات اس الیا. بات دیکھیں حمزہ کے نیچے زیر ڈلی ہوئی ہے نا؟ جی جی مس، اثبات اس بات الیا. کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو وصلن انہوں نے اس بات کرنا ہے. پھر کہتے ہیں وقرأ یعقوب، اب یعقوب نے کیا کرنا ہے؟ بِإِثْبَاتِ الْيَا فِيهِمَا فِي الْحَالَيْن. حالین کا مطلب ہوتا ہے وصلاً وقفاً. حالین کا کیا مطلب ہوتا وصلاً وقفاً. وصلاً وصلاً وقفاً. وقفاً. ہے؟ ہاں، یعنی حالین کا مطلب ہے نا دونوں حالتیں، حالین کا کیا دونوں مطلب ہے؟ حال. دونوں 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 حال حال. حال سے دیتے ہیں دونوں حالتوں میں، دونوں حال میں. کن دونوں حالوں میں؟ یعنی وصلاً بھی اور وقفاً بھی، یعنی کہ جی وصلاً بھی اور وصلاً وقفاً بھی. وصلاً اور وقفاً. بھی ہاں، وقفاً بھی. یعنی جب ہم امام یعقوب کے لیے اگر ہم کبھی پڑھ رہے ہوں گے تو ہم ان کے لیے وصلاً وقفاً کیا کریں گے؟ یا کا اثبات اضافہ الیا. کریں گے. یا کا اضافہ کریں گے، یعنی یا کا اس بات کریں گے، اضافہ تو نہیں بولے، اس بات بولے، ٹھیک ہے، کیونکہ یا ثابت یہاں پہ رکھیں گے. موجود تھی نا. جی ہوں جی یعنی جیسے اگر میں بولوں ورش کے لیے مجھے اداعی پہ وقف کر کے دکھائیں تو آپ ورش کے لیے کیسے اداعی پہ وقف کریں گے؟ جیسے الداع. لکھا ہوا ہے ویسے ہی. ہاں جیسے دا لکھا ہوا یعنی اداع. دا لیکن اگر میں بولوں اداعی کو اذا سے ملا کر پڑھے ورش کے لیے تو آپ کیسے پڑھیں گے؟ الداعی الداعی اذا. اذا. یہاں پہ مد ہو جاتا ہے نا. اداعی اذا، یس ہاں، مد کی طرف بھی ہم آتے ہیں. جی ساتھی مت بھی ہوگی. جی جی ہاں، اداعی اذا مد منفصل بن رہی ہے نا. ساتھی یہ ریپیٹ کر دیں گے بار. کرتی ہوں، سارا لکھ رہی ہوں نا، پھر ریپیٹ بھی کرتی ہوں انشاءاللہ. ہم، ہم، ہاں سو ہم نے بات کی ابھی تک کہ داعی اذا میں اور دعانی میں، ٹھیک ہے، دعانی فلیستجیبوا لی. سو یہاں پہ ورش، بصری اور ابو جعفر نے وصلاً اس بات کرنا ہے، اور یعقوب نے وصلاً اور وقفاً وقفاً اور دونوں. وصلاً وصلاً دونوں. وقفاً. وصلاً دونوں وقفاً حال سے. دونوں اس حالین بات کرنا ہے. اتنی بات سمجھ آ حالین گئی ہے؟ جی جی بس جی آ گئی. اچھا، سائڈ پہ بہت ساری جگہ چھوڑیے گا کہ بڑا لمبا چوڑا ٹیبل بھی بنانا ہے آپ لوگوں نے، صحیح ہے؟ حذف بات واپس. یہ ٹیبل لکھوائیں گے یا لکھ کے بھیج دیں گے اس میں؟ ہاں میں انشاءاللہ لکھواؤں گی، بھیجوں گی بھی، لکھواؤں گی بھی، اس میں تھوڑی سی تبدیلی بھی کرواؤں گی. اچھا، واختلف عن قالون، قالون کے لیے خلف ہے. قالون کے لیے کیا ہے؟ خلف. خلف ہے. خلو. یا کا اضافہ بھی اور نارمل بھی. ہاں یعنی ان کے لیے کیا ہے؟ ہم کل قلوب کا مطلب فتح اور خلو ہے. یعنی یا کا اضافہ بھی کرنا ہے اور جیسے لکھا ہوا ہے ویسے بھی پڑھنا ہے، ہم نارمل بھی. یا کا اضافہ اور فتح.
चलिए, सो कहते हैं वख्तुलिफ़ अन क़ालून, क़ालून के लिए इख्तिलाफ है, क़ालून के लिए खुलूफ है, यानी फरुविया अन्हु इस्बातिहिमा वस्लन का वर्ष, उनके लिए वर्ष के जैसा आपने वस्लन इस बात करना है, ठीक है। वरुया अन्हु हज़्फ़िहिमा फ़िल हालैन, यानी उनके लिए हालैन में हज़फ भी है। क्या मतलब हुआ? यानी वस्लन उनके लिए खुलूफ है, हज़फ भी है, इस्बात भी है। कालून के लिए वस्लन हज़फ भी है, हज़फ भी है और इस्बात भी है, बात भी है। ठीक है। कालून के लिए वस्लन, हज़फ भी है हज़फ और इस बात भी है। हाँ जी, वसलन उनके लिए हज़फ भी है, इस बात भी है, और वक्फन उनके लिए सिर्फ हज़फ है। वक्फन उनके लिए सिर्फ क्या है? हज़फ। हज़फ है। लेकिन वो कहते हैं व इन कान अल हज़्फ़ु अक्सर व अशहुर, मशहूर क्या है? अम, हज़फ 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 वाली वजह, हजरफ वाली। ठीक है, हज़फ वाली वजह मशहूर है। अच्छा, अब यहाँ पे ना ये आपको बता रहे हैं कि कानून के लिए ना सित्तता वजूह हैं, 6 वजूह हैं, लेकिन हमने जब बाजी को सुनाई थी ना तो हमने 12 की 12 सुनाई थी, तो मैं आपको 12 की 12 लिखवा दूंगी, ठीक है। तो अगर कभी आपको कोई टीचर 6 वजूह पढ़वाएगा तो आपने उसकी 6 की वजूह पढ़नी है, लेकिन चूंकि हमने 12 की 12 पढ़ी थी तो मैं आप लोगों को 12 की 12 पढ़वा दूंगी, ठीक है। जी। और हज़फ को हम मुकद्दम रखते हुए पढ़ेंगे। तो अभी इख्तिलाफ अभी तक ये बना है कि वर्श बसरी अबू जाफर ने वसलन इस्बात करना है, वक्फन बात ही इन्होंने है। हज़फ करना है, राइट। जी, समझ नहीं आ रही। क्या नहीं समझ आ रही? इस बात या कह रही थी ना, पहले इस बात या करेंगी। जी जी, इस बात लिया, यानी अद्दाई इदा और फिर दानी फलियस्तजीबू ली, यहाँ पे वर्श बसरी अबू जाफर ने वसलन इस बात करना। समझ आपको तब आएगी जब मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगी। तो अभी सिर्फ इख्तिलाफ लिखिए। जी, लिख दिया ये तो। याकूब के लिए वसलन वक्फन इस बात है, लिख लिया। अच्छा, या इसके साथ ही याकूब के साथ ही वर्ष बसरी जाफर याकूब असबात करेंगे। जैसे मैं लिखवा रही हूँ ना वैसे लिखें, वरना आप सिर्फ जी। वसलन वाला लिख लेंगे, सिर्फ वक्फन वाला लिख लेंगे तो जी। आधी बात आप लिखेंगे, फिर पूरी बात नहीं लिखेंगे, ठीक है। पूरी बात लिखें। हाँ। हो गया। जी। जी लिख लिया। और कानून के लिए आपने क्या करना है? वसलन हज़फ भी करना है और असवात और भी। इस बात भी इस करना है, बात ठीक है। और वक्फन इनके लिए सिर्फ क्या है? हज़फ। सिर्फ हज़फ है। हजफ, सिर्फ शाबाश। हजफ। चलिए जी, ठीक। आगे फलियस्तजीबू ली, यहाँ पे कहते हैं अजमा, जब अजमा आ जाए इसका मतलब है तमाम के तमाम कुरान एक जैसा पढ़ना है, लिहाजा इसको इग्नोर कर दिया करें, ठीक है। हम्म। फिर आगे है वल युमिनु, किस किस का दाल होगा? वर्ष सूसी अबू जाफर का। हाँ, और कहते करा वर्ष बिफतह या बी वसलन, ठीक है। बी में बी की या को वर्ष ने क्या करना है? हज फतह दे देनी है, फतहा देकर बिया। पढ़ना, ठीक है। बिफतह या बिया। वल युमिनु बिया लअल्लहुम, ठीक। बता। वर्ष ने पढ़ना है विफतह या, बिया में बी का जो या है ना उसको वर्ष ने फतह के साथ पढ़ना है, बिया। जी।
چلے کلیئر ہے کیا؟ جی جی کیا جی بجے چل اب ذرا قرآن کھولیں. جی ادھر تک ہمارا سبق ہوگا. یہ اسی آیت تک. چلے سو ایام معدودات فمن كان منكم مريضا ساکن ساکن المفصول المقصول ہے. أو على سفر فعدة من أيام ساکن ساکن المفصول. المفصول اور أيام أخر میں بھی. ساکن ساکن المقصول. المفصول ہاں اب یہ وقفاً ساکن الموصول ہے. ٹھیک ہے. جی جی بجے جی یہ چلیے میں نے وقت کل آپ لوگوں کو سمجھا دیا تھا کانسیپٹ وصلاً وقفاً یس ساکن الموصول کے. یہ انشاءاللہ آپ لوگ کر لیں گے. آگے ہے وعلى الذين يطيقون فدية. ادھر جی مس مدنیہ. مدنیان ہاں مدنی فدیت تو زکوان عامی مدنیان اور ابن زکوان ہے. اور مساکین میں مدنیان و مدنیان شامی. اور شامی مدنیان اور شامی ہے. اس کے علاوہ میم کا میم میں میں نے ادغام والا باب دکھوانا بھول گئی تھی آپ کو. الاطعام مسکین یہ کس کے لیے ہو جائے گا؟ سوسی کا اسی. سوسی کے لیے سوسی کا ادغام. ٹھیک ہے. پھر آگے فمن تطوع یہ کیسے پڑھیں گے اصحاب؟ فمن فمن یتو یتبع فمن یتطوع. اور یہاں پہ خلف کا خلف کا یہاں پہ جو ارد یہ میں عدم گننا. غنہ ہو جائے گا نا عدم غنہ بھی آ جائے گا. فمن یتطوع. اور یہ ہو گیا اصحاب. آگے خیرن پہ ترقیق ہے. فہوا پہ ہوا والا اختلاف ہے. کون کون پڑھتا ہے ہا کا ساکن؟ قالون قانون بصری بسری کسائی. قالون کسائی ابو جعفر بصری کسائی ابو جعفر قالون بسری کسائی ابو جعفر. خیر پہ ترقیق ہے. خیر اللہ پہ. چلے اب اس کو پڑھتے ہیں. سب سے پہلے کس کو پڑھیں گے؟ قالون قالون کے قالون. لیے قالون کو. اب دیکھیں قالون نے جیسا پڑھنا فدیت طعامی مساکین. صحیح ہے. جی جی بجے قالون وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له. اب قالون نے جب پڑھا فدیت طعامی تو قالون میں تھے مدنیان اور ابن ابن زکوان ابو زکوان. جا ابن ہاں زکوان ابن زکوان. ٹھیک ہے. مدنیان اور ابن زکوان چل پڑے. باقی سارے کے سارے کو رہا یہیں رک ٹھہر یہیں گئے گئے رک گئے. یہیں رک گئے. ٹھیک ہے. آگے انہوں نے پڑھا مساکین فمن تطوع. کیا یہاں پہ کوئی رک سکتا ہے؟ نہیں پیچھے رکے ہوئے ہیں نا وہ ہاں لوگ جی آلریڈی سارے کے سارے پیچھے رکے ہوئے. کوئی نہیں رک سکتا. خیرن یہاں پہ کون رک جائیں گے؟ عرش کی ورش ترقیق ورش کی ترقیق رک جائے گی. شاباش. ٹھیک ہے. خیرن پہ کون رک جائیں گے ماں؟ ورش ورش کی کی ورش. ترقیق ترقیق رک جائے ورش امام کی ورش کی ترقیق. ٹھیک ہے. سو خیرن پہ ورش کی ترقیق رک گئی. آگے قالون نے پڑھا فہو خیر اللہ. ٹھیک ہے. قالون نے کیسا پڑھا تھا؟ فہو فاہوا. خیر اللہ فہوا پڑھا تھا. تو اب یہاں پہ کون رک گئے؟ ابن زکوان. ابن ذکوان رک گئے. ابن زکوان ہو گئے. شاباش. لیکن ہاں ہاں راجا شامی نے پڑھا تھا تو پورے شامی نہیں رکیں گے. شامی بھی تو مس کرنا پڑا. نہیں کیونکہ نا جو ہشام ہے نا وہ فدیتو طعامی پہ ان کا ساتھ نہیں دیا تھا نا انہوں نے. وہ تو فدیتو پہ ہی رک گئے. ہاں ہاں صحیح صحیح ابن ٹھیک ہے. زکوان چلے ایک اور دفعہ پڑھتی ہوں قانون کے لیے. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين فمن تطوع خيرا فهو خير له. مجھے شک تھا میں نے ایک دفعہ پتہ نہیں ہاں کا سکون پڑا تھا نہیں پڑا تھا. تو خیرن پہ ورش رک گئے اور فہوا پہ ابن ذکوان رک گئے. باقی تمام کی تمام قرآن کس کلمہ پہ کھڑے ہیں؟ فدیتو تو عام فدیتو پہ. اب سب سے پہلے ہم کس کے لیے لے کر آئیں گے؟ اب ہم ہم لے کے مکی آئیں کے لیے گے ابن زکوان. ابن ذکوان کے لیے. شاباش.
فهو خير له، پھر پھر वर्ष ورش फिर ورش वर्ष आएंगे। فمن تطوع خيرا فهو خير له، یہ دو اسٹیشن ہمارے سالو ہو گئے. اب پیچھے جب جائیں گے فدیتو طعام پہ، اب فدیتو طعام پہ مدنیان اور ابن زکوان کے لیے پڑھا. اگلا نام کس کا ہے قرآن کی ترتیب میں؟ کی मक्की مکی کا ہے، شاباش. مکی نے پڑھا हाँ जी। وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له. اب قرآن ٹھہروائے میرے ساتھ. اب مکی نے پڑھا فدیتن طعام، اب طعام پہ کون رک گئے؟ اسی کا ادغام سوسی کا एक तो ادغام. सुसी ویری रुके گڈ. ना इल्जाम रुक سو गया سوسی है। رک گیا طعام پہ، اور انہوں نے پڑھا مسکین، تو یہاں پہ کون رک گئے؟ شام शामी ہشام. ویری گڈ. ہشام اب جا کے یہاں رکے، ٹھیک ہے. جی जी آگے قالون نے پڑھا، مکی نے پڑھا فمن تطوع. اصحاب سارے کے سارے کہاں پہ رک گئے؟ فمن پہ वो इधर ही रुके فمن नून کے पे फमन نون پہ. हाँ ویری हाँ گڈ. हाँ पे. آگے مکی نے پڑھا فمن تطوع خیرا فہو، ہا کا ضمہ پڑھا. اب یہاں پہ ہا کا سکون پڑھنے کے لیے کون رکے گا؟ ابو جعفر بصری ابو नहीं अबू جعفر जाफर हो गए हैं। ابو کون سے جعفر ہو ہوئے گئے، تو یہاں پہ کون رک جائیں گے صرف؟ بصری बसरी بصری. बस شاباش. ہاں دوری بصری، بالکل شاباش، کیونکہ سوسی تو پیچھے رکے ہوئے نا. دوری जी بصری जी बस بارک اللہ فیک. سو یہاں پہ سوسی رک گئے. تو دوبارہ سے اسٹیشنز بنوائے. طعام پہ سوسی رک گئے، مسکین پہ ہشام، فمن پہ اصحاب، اور فہوا پہ یہاں پہ दूरी فض बसरी दूरी बसरी دوری بصری. میرا فون. چلیں جی. سو یہاں پہ فہوا پہ رک گئے دوری بصری. اب وقفے قریب سے ہم سب سے پہلے کس کو لے کر آئیں گے؟ दूरी दूरी دوری बसरी बसरी को को دوری بصری کو. دوری بصری فہو خیر اللہ. اب فمن سے ہم سب سے پہلے کس کو اٹھائیں گے؟ خلف अब حمزہ हम خلف خلف الحمزہ. ویری گڈ. فمن يطوع خيرا فهو خير له. نیکسٹ کس کو اٹھائیں گے؟ پھر اب ہم अब हम خلات खल्लात خلات کو. اچھا ہم جب خلات پڑھیں گے، خلات نے پڑھا فمن يطوع خيرا فهو خير له. اب فہو پہ کون رک گئے؟ किसाई ईसाई کسائی. ویری گڈ. فهو خير له. اب پیچھے سے کس کو اٹھائیں گے؟ شام शाम सूसी ہشام. सूसी शाम ہاں کیونکہ سوسی، یہ پوائنٹ بہت اہم ہے کہ سوسی طعام پہ رکے ہوئے، جی ठीक है ٹھیک ہے، اور ہشام مسکین پہ رکے ہوئے ہیں، لہٰذا ہم نے پہلے ہشام کو اٹھانا ہے. فدیۃ طعام مساکین فمن تطوع خیرا فهو خیر له. اب اب अब سوسی सूसी सूसी سوسی. فدیۃ طعام مسکین فمن تطوع خیرا فهو خیر له. کلیئر؟ جی जी बाजी آگے بنتا سومو خیر لکم. خیر پہ خیرون پہ کیا ہو جائے گی؟ ترقیق ترقیق شاہ سرقی قرا خیر لکم ان کنتم تعلمون. شہر رمضان، دو را ساتھ آ رہے ہیں. پھر یہاں پہ बाजी ادغام यहाँ पे लकुम पे वो स्टॉप नहीं ना है हमजा खैर लकुम पे مرضی کرنا ہو کر لیجیے گا، ورنہ میرے مصحف پہ نہیں لگا ہوا، یہاں پہ بھی نہیں لگا ہوا، تو نہ کریں. صحیح. ठीक है کیا چیز मतलब इसमें मी में महमूजा वाला कायदा आ जाए ہاں میں جمع محموزہ. ہاں جی شہر رمضان، دو را ساتھ آ رہے ہیں. ادغام तो जी यहाँ پر इदगाम होगा ہاں صرف ادغام ہوگا. ادغام کبیر اختلاس. माँ कबल اختلاف सही साकिन آ ہاں رہے ہیں تو جی اختلاف ادغام اور اختلاس ہے. یس، ٹھیک ہے. ادغام اور اختلاس دو وجوہ ہوں گی. ٹھیک ہے، ادغام ہوگا شہر رمضان، اور اختلاس کیسے ہوگا؟ شهر رمضان شهر شهر رمضان رمضان. ہاں شہر رمضان. تو ادغام اور ادغام اختلاس دو وجوہ ہیں. صحیح. جی जी बाजी اختلاف مقدم ادغام مقدم الذی انزل فیہ القرآن، کیا بتایا تھا میں نے؟ پورے قرآن میں جب بھی قرآن کلمہ آئے گا تو مکی کیا کریں گے؟ नकल नकल अल हरका हरका نقل نقل الحرکہ. اور الحركة. قرآن ساکن حرف کے بعد حمزہ اسی کلمہ میں، تو ساکن الموصول. साकिन हर्फ के बाद हमजा उसी कलमे में साकिन और मौसूल होगी ہاں تو کیا ہوتا ہے ساکن الموصول پہ؟ مکی کا وہ اس
होता भी हो नकल सकता। कोई हाँ, कैसे हाँ। कुछ होता है? जब भी साकिन हर्फ के बाद हमजा उसी कलमा में आए या साकिन हर्फ के बाद हमजा आए मुत्तवी तो कर क्या होता है? सकता, यहाँ मुत्तवी पे कर सकता, मुत्तवी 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 कर कर सकता सकता, है। मुत्तवी कर सकता है, ठीक है। जब भी साकिन हर्फ के बाद हमजा आता है तो कौन सकता करते हैं? मुत्तवी। मुत्तवी। तवई। मुत्तवी। तो अल कुरआन हुदल लिन्नास, ठीक है। अच्छा। चलिए, लिन्नास का आपको पता है, वबय्यिनात मिनल हुदा वल फुरकान आप कर लेंगे। फमन शहिद मिनकुम अश-शहरा फलयसुम वमन कान मरीदन औ अला सफरिन फइद्दतुम मिन अय्यामिन उखर आप कर लेंगे। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम व लअल्लकुम तशकुरून। हदाकुम, हदा पे खुदा वाले खिलाफ। हुदा वाला, ठीक है। फिर वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत दाई इदा। यहाँ पे हमने वसलन पढ़ना है तो अद्दाई इदा मद मुनफसिल बन जाएगी। कौन कौन इस बात करेगा? वार्श, अबू बसरी, वर्ष, अबू और बसरी, फजली बसरी, अबू अबू जाफर। जाफर और याकूब। हाँ, वर्ष बसी अबू जाफर और याकूब और कालून ने हजफ भी करने हैं और इस बात और भी ये आप करनी उन्होंने भी है। पढ़नी है। इस बात भी कर। इस बात भी करना है। और इदा दानी पे भी वर्ष वसलन हम पढ़े हैं तो वर्ष बसरी अबू जाफर याकूब ने इस बात करना है और कालून ने हज़्फ पता और भी इस और इस बात। हज़फ कर देना। हजफ भी करेंगे और इस बात भी करेंगे। कालून का फुल फैन मोल। बच्चे वक्फन में सिर्फ हज़फ नहीं था। मैंने कहा हम तो वसलन पढ़ा है ना, मैंने बताया यहाँ पे वक्फ नहीं करना आपने, ठीक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है। ठीक है, सो यहाँ पे हजफ भी है और असबात भी। हम्म, इस बात भी, इस बात नहीं, इस बात हमजा के नीचे से डालें, इस बात, बात। इस बात। ठीक है। पहले सजीबुली वल युमिनु भी तीन लोगों का दाल। बी पे किसने फतह पढ़नी है? वर्ष। वर्ष ने। वर्ष ने। वर्ष में। और लअल्लहुम पे सिला हो जाएगा। ये इख्तिलाफ क्लियर है? जी। ठीक है जी। अच्छा, अब यहाँ मेरा कालून की मैंने बताया बुदूर में 6 वजूह लिखी हुई है। बुदूर में कितनी वजूह लिखी हुई है? ये 6। और लेकिन हमारी बाजी ने जो कि हमें 12 की 12 वजूह कराई थी तो मैं आपको 12 की 12 ही पढ़वाऊंगी। अब 12 कैसे? अद्दाई इदा पे कालून की कितनी वजह बनेगी? दो। बात दो होगी ना, मुनफसिल और मुत्तसिल। नहीं नहीं, मुत्तसिल कैसे बनेगी? मुद्दसिर नहीं नहीं बनेगी। सॉरी, तीन मुनफसिल बनेगी ना। हाँ जी, मद तो मुनफसिल और हज़फ और हजफ, हजफ होगा। ठीक है। यानी हजफ भी है और मद मुनफसिल का कसर भी है, तवसुत भी है। तो कितनी वजह बन गई अद्दाई इदा पे? चार। हज़फ और इस बात होगा। चार बनी। तो मद्दे हम्म मुनफसिल पे फिर उनका कसर और तवस्सुत होगा। तीन बन हम्म, गई। 3 बन गई। एक हजफ वाली वजह, एक मद मुनफसिल का कसर, एक मद मुनफसिल का तवसुत। कितनी बनी वजूह? चार। तीन। अरे 4 की कुछ लगते हैं, गौर से देखें। अदाइजा पे 2 काम करने हैं कालून ने, एक हजफ करना है और एक इस बात। उन्होंने इस बात बात करना है। करना। बात। जब इस बात करेंगे तो मद मुनफसिल बन रही है नहीं बन रही है? हाँ जी। मद बन रही मुनफसिल है। पे कालून की कितनी वजूह होती हैं? 4? दो। दो जो 2 दो, होती हैं। कौन कौन सी? तीन हो गए। कसर और आसान तवसुद बस। होगा। कसर और तवसुत। तो हजफ कसर तवसुत कितनी वजह बनी? तीन हो जो हजफ की एक और कसर तवसुद दो, तीन बनी टोटल। 3। अब कोई है जो अभी तक 4 पे अटका हो? हाँ जी, अभी है कोई ऐसा बंदा जो कहे 4 वजूह हैं? नहीं नहीं, अब क्लियर है, तीन मुझे होंगी। तो 3 है, वजूह ठीक है। ही एक समझ हजफ के साथ और एक कसर और एक तवसुत। कितनी वजह बन गई कालून की अदाइदा पे? तीन। तीन। 3 वजूह बन गई, शाबाश। फिर अद्दा इदा दानी पे कालून की कितनी वजूह हैं? दो। दो हैं, दो। नहीं नहीं, वसलन पढ़ेंगे तो दो। तीन ही बनेगी उस पे भी। 3 कैसे बनेगी दानी पे? नहीं, वसलन नहीं पढ़ेंगे। हज़फ और हाँ, हज़फ और इस वसलन बात पढ़ेंगे पे ना। दो मैंने अभी बनेंगे। देखिए ये सले काट दिया है। वसलन पढ़ेंगे ना। बताएं वसलन कितनी वजह बनेगी दानी पे? वसलन आपने लिखवाया कसर था। तवस्सुत। बात और हम्म हज़फ। बात हम्म और हज़फ। बात हम्म। तीन, तीन बनेंगी। 3 तीन ही कैसे बनेगी ना। बनेंगी? दो बनेंगे। हम्म। हाँ जी, 3 वाली मखलूक बताए 3 कैसे बनेंगी? बात कसर तवस्सुत।
नहीं, यहाँ पे तो मुनफसिल नहीं है ना, कसर तवसुत तो मद मुनफसिल पे होती है ना, दाई पे मद मुनफसिल बन रही है, इस वजह से कसर तवसुत किया। अब दानी फलयस्तजीबू पे क्या रीजन है कसर तवसुत करने का? नहीं नहीं, यहाँ पे नहीं फिर बनेगी, यहाँ पे दो ही बनेगी फिर। यहाँ पे दो ही बनेंगी, ठीक है, एक हजफ बनेगी और एक एक इस बात। बात बने। इस बात बनेगी, ठीक है, दो वजूह हो गई। वलयुमिनु हम्म। बि लअल्लहुम पे कानून की कितनी वजूह हैं? दो। दो। अदम सिला और सिला। जी अनमोल। वजी मुझे वुजू वाला पॉइंट नहीं समझ आ रहा, कैसे आप कर रहे हैं, थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया। अद्दाई पढ़े इदा पे कानून ने क्या क्या पढ़ना है, मुझे बताएं। कानून। अदाइया कानून ने उन्होंने हज़फ भी करना है और इस्बात भी करना है। हजफ करेंगे तो कैसे पढ़ेंगे, पढ़ के बताएं। अद्दा अद्दाई अद्दा ना वक्फ नहीं करना ना बच्चे, हम वसलन कर रहे हैं ना। नहीं हो रहा है। इदा को मिलाए आ, ना। अच्छा, अद्दाई इदा ये दाई इदा क्यों बना है, तशदीद कैसे है, ये तशदीद का प्रोसेस भी मुझे समझाएं। तशदीद नहीं आई है। आ, नहीं समझ आया ये पॉइंट। यार गलत पढ़े हैं, लेकिन पढ़े तो पढ़ के बताएं, मैं बोली हूँ पढ़ के बताएं, आप क्या ये समझ नहीं आया, अच्छा, मैं बोली हूँ पढ़ के बताएं, आप क्या नहीं समझ नहीं है, भाई पढ़ के बताएं, गलत पढ़ेंगे तो मैं ठीक कराऊंगी। जी जी। आप पढ़ने के लिए अद्दा राजी नहीं है। हम्म। नहीं नहीं अद्दाई इदा अद्दाई इदा, कानून के जैसा, वो हफ्स के जैसा, अद्दाई इदा, हजफ कैसे जी। होगा? हज़फ इसमें क्या को आप हज़फ कर देंगे। हाँ, हफ्स के जैसा पढ़ेंगे ना, हफ्स के जैसा कैसे पढ़ दें, पढ़ के बताएं। अद्दाई इदा यार अलिफ को तो पढ़े ना, अद्दाई इदा, अलिफ को वाजे करें, अद्दाई इदा। जी जी। अद्दाई इदा हाँ, ये हजफ वाली वजह ठीक है। फिर कानून का इस्बात है, इस्बात पढ़ें। अच्छा, अद्दाई इदा अब जब अद्दाई इदा पढ़ा तो मद मुनफसिल बनी या नहीं बनी? जी बन बन गई। गई मद मुनफसिल पे कानून की कितनी वजह बनती हैं? कसर तवस्सुत और तूल, तीन कसर वजह। तवसुत और नहीं, कसर और तवस्सुत, कसर और कसर और तवस्सुत। तवसुत, दो वजू बनती हैं, ठीक है, कसर और जी तवसुत एक बन गया, अद्दाई इदा कसर हो गया। अब तीसरी वजह जी। पढ़े तवसुत की। आ, अद्दाई इदा दोबारा पढ़े, सॉरी। अद्दाई इदा तवसुत तो पूरा करें ना, 4 रकात होता है तवसुत। जी जी। अद्दा अद्दाई सुबहान अल्लाह। कुर्बान, मत किस जगह पे होनी है, दा पे होनी है या ई पे होनी है? ई पे होनी है। हाँ। अद्दाई इदा हाँ जी। सो 3 वजह बनी, एक हजफ के साथ अद्दाई इदा, फिर कसर के साथ अद्दाई इदा, फिर तवसुत के साथ अद्दाई इदा। अब सही है? जी जी। बच्ची। ठीक है, सो अब यहाँ पे समझा। 3 वजू बनी है, एक हजफ के साथ, एक कसर के साथ, एक तवसुत के साथ। इतनी बात क्लियर है? जी जी। जी। और ये जो हम कसर तवसुत करें, ये इस बात के जुमरे में करें, किसके जुमरे में करें कसर तवसुत? इस इस बात के बात जुम्मन। के इस जुमरे में। बात के जुमरे में। इतनी बात क्लियर हो गई, यहाँ पे 3 वजू बन गई, अब क्लियर है अद्दाई इदा पे। जी जी। जी। जी बन। अब दानी फलियस्तजीबू, यहाँ पे कानून की कितनी वजह है? दो। दो। शाबाश, कौन कौन सी? कसर और हजफ। तवस्सुत। अनमोल, कौन सी नहीं, बनेंगी? वह हज़फ और इस्बात, हज़फ और हजफ और इस इस्बात। बात, हजफ कैसे करेंगे? आ, दआनी ना वक्फ नहीं करें ना, वक्फ ना करें, मिला के पढ़े। ठीक है। दआनी फलयस्तजीबू हाँ, हजफ करें, हजफ पहले, हजफ वाली वजह पढ़ेंगे, हफ्स के जैसी। जी। दआनी फलयस्तजीबू यस, दानी फलयस्तजीबू, हजफ हो गया, अब इस बात करें। जी। दआनी फलयस्तजीबू यस, दानी फलयस्तजीबू, दो वजू बन गई यहाँ पे, एक हजफ के साथ जी दानी फलयस्तजीबू ली,
اور پھر اس بات کے ساتھ دعانی فلیستجیبوا لی. کلیئر ہے؟ جی باجی جی. اور آگے لعلہم پہ دو وجوہ ہیں عدم صلہ اور صلہ کی. ہاں جی جی جی. اس میں کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے نا؟ نہیں نہیں وہ نہیں تھی، یہ والی. ہاں مومنہ کیا کہہ رہی ہے؟ اس میں تو ایسے ہی پڑھنا ہے نا جیسے پہلے پڑھتے ہیں، عدم صلہ اور صلہ. ایک سیکنڈ نسیم آپ کی بات سنتی ہوں، دوبارہ بولی مومنہ. بچے سے کہہ رہی ہوں جب ہم پروسیس کریں گے تعلق کے لیے تو پھر سیلا دوبارہ کریں گے نا تو وہ ابھی تک تو میں نے کوئی یہ نہیں بتایا نا کہ پیچھے سے یہ پڑھنا ہے تو آگے سے یہ پڑھیں گے. میں تو صرف ایگزیکٹ پوائنٹ کا بتا رہی ہوں کہ لعلہم یرشدون پہ عدم صلہ اور صلہ کے علاوہ کوئی تیسرا کام ہے. ہاں ٹھیک ہے. ابھی تک ہم نے وجوہ تو دیکھی نہیں کہ پیچھے یہ پڑھیں گے تو آگے یہ پڑھیں گے، پیچھے یہ پڑھیں گے تو آگے یہ پڑھیں گے. یہ بات تو ابھی تک ہم نے نہیں ڈسکس کی نا. چلے ہاں نسیم کیا کہہ رہی تھی؟ لعلہم پہ تو وہی عدم صلہ اور صلہ ہے نا. جی لعلہم پہ عدم صلہ اور صلہ. چلو میں ایک دفعہ پھر سے ریوائز کرتی ہوں کہ الداعی اذا پہ حذف ہے. الداعی اذا اس بات کی دو وجوہ ہیں، قصر اور توسط. الداعی اذا، الداعی اذا. اس میں ابھی بھی کوئی کنفیوژن ہے تو پوچھ لیں. ہاں جی خاموش عوام. نہیں نہیں باجی باجی کوئی الحمدللہ کنفیوژن نہیں. کلیئر ہو گیا. الحمدللہ. کلیئر. پھر دعانی فلیستجیبوا لی، دعانی فلیستجیبوا لی. یہاں پہ دو وجوہ ہیں قانون کی، یہ بھی کلیئر ہے. جی جی وَلْيُؤْمِنُوا بِي جی باجی. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ، لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. یہاں پہ قانون کی دو وجوہ ہیں، یہ بھی کلیئر ہے. جی. جی. جی اب ذرا ملٹیپلیکیشن کریں. 3 کو 2 سے ملٹیپلائی کریں کتنا ہوتا ہے؟ 6 3 2 ہاں 3 2 6 ہوتا ہے نا. 6. 6. 6 6. ٹھیک ہے 3 کو 2 سے ملٹیپلائی کریں تو 6 ہوتا ہے. اور پھر اس جی 6 کو 2 سے ملٹیپلائی کریں تو کتنا ہوتا ہے؟ 12 12. 12. تو اوور آل قانون کی کتنی وجوہ بنیں گی یہاں پہ عقلی؟ 12. 12. 12 وجوہ بنیں گی. ٹھیک ہے یہ 12 کی 12 وجوہ میں انشاءاللہ کل آپ کو کراؤں گی. لیکن بدور میں 6 وجوہ لکھی ہوئی ہیں لیکن ہم 12 کی 12 ہی پڑھیں گے. اب ان کی ترتیب کیا ہوگی؟ قانون کا حذف مقدم ہے. قانون کا کیا مقدم رکھیں گے ہم؟ حذف مقدم حذف رکھیں گے. مقدم رکھیں حذف گے. مقدم رکھیں گے. ٹھیک ہے سو انشاءاللہ کریں گے. ہم کنٹینیو کریں گے. اس آیت کو چھوڑ دیجیے گا، باقی سارا تیار کر کے کل گروپس میں سنا دیجیے گا. ٹھیک ہے.